अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू दास्तान चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं उर्दू नावल इंतकाम किस्त नंबर 61। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। सरमद के पास हथियार फेंक देने के सिवा कुछ चारा ही नहीं था। आलम शाह के सर से पिस्तौल लगाए खड़े शख्स के चेहरे के तासुरात जारहाना थे और इसकी जरा सी भी बेहतियाती बड़े नुकसान का सबब बन सकती थी। दोनों अपने हाथ सर से ऊपर उठा लो, इसने खौफनाक लहजे में हुक्म दिया और साथ ही आलम शाह को टोका दिया कि वो भी कमरे में दाखिल हो जाए। इसके हुक्म की तामील के सिवा कुछ चारा नहीं था और इन्हें सब्र से उस लम्हे का इंतजार करना था जब इन्हें पांसा पलटने का मौका मिल जाए। मौका बिल्कुल गैर मुतवक्किल तौर पर फौरन ही मिल गया। हुक्म की तामील में चंद कदम कमरे में आलम शाह के पीछे ही अंदर आ जाने वाले पिस्तौल बरदार पर अचानक ये क़यामत टूटी थी। इस पर यह क़यामत तोड़ने वाली आसिया थी। आसिया जिसे वो तीनों ही इस मंजर में मौजूद होने के बावजूद अक्सर फरामोश कर चुके थे, अचानक हरकत में आई और चारपाई के सिराने रखी तपाई पर मौजूद सालन की प्लेट उठाकर पिस्तौल बराज शख्स के मुंह पर दे मारी। तामचीनी की इस प्लेट से लगने वाली चोट अपनी जगह, लेकिन पिस्तौल बरदार का असल कबाड़ा आंखों में चले जाने वाले सालन ने किया था। सालन आंखों में जाने से मचने वाली मिर्चों ने इसे बेसाख्ता चीखने पर मजबूर कर दिया था और हकीकतन वो नाच कर रह गया था। आलम शाह और सरमद इस मौका को गंवाने की गलती क्यों कर करते, उन्होंने फौरन इसे छाप लिया। सिर्फ एक लम्हे में पांसा पलट चुका था और इस शख्स का पिस्तौल आलम शाह के हाथ में था, जबकि सरमद इसे सीने के बल जमीन पर गिराने के बाद वहीं एक खोटी सी टंगी बेल्ट उतारकर इसके दोनों हाथ पुश्त की तरफ से करके मजबूती से कस चुका था। सीधा करो इसे, आलम शाह ने फर्श पर गिरे दुआएं देते शख्स की बाबत सरमद को हुक्म दिया और एक नजर झिलिंगा चारपाई में मुजासे पर डाली। वो जिनके दाखिले के वक्त चारपाई पर लेटी हुई थी, पता नहीं किस लम्हे उठकर बैठ गई थी और वो कारनामा अंजाम दिया जिसके बाइस वो जेर से जबरदस्त हो गए थे। आलम शाह की नजर खुद पर पड़ते ही आसिया नजरें झुका ली और अपने दोनों हाथ आगे जोड़ दिए। कौन है ये शख्स, आलम शाह ने स्पाट लहजे में सवाल किया। टोनी, आसिया ने जवाब दिया और साथ ही इसके लबों से एक सिसकी निकली। आलम शाह जवाब में एक गहरा सांस लेकर रह गया। इसे अच्छी तरह याद था कि आसिया अपने महबूब का नाम टोनी बताया था। टोनी वो शख्स था जिससे सज्जल और मुअज़्ज़म शाह के अगवा बराए तावान के मंसूबे में आसिया को सूलतकार का किरदार अदा करने के लिए राजी किया था और इसे ख्वाब दिखाया था कि इस वारदात से मिलने वाली बड़ी रकम से दोनों अपना मुस्तकबिल संवार सकेंगे। मुस्तकबिल के सुनहरी ख्वाब इंसान को न जाने क्या कुछ करने पर राजी कर लेते हैं। आसिया भी इन्हीं ख्वाबों का शिकार हुई थी और अब इसका हाल ये था कि वो एक लंगड़ी फकीरनी की हैसियत से दिन भर धूप में पड़ी लोगों से मिलने वाली भीख की मुंतजिर रहती और इसके जख्मों पर मक्खियां भी मिलाती थी। इसका चेहरा साफ करके मुंह बंद कर दो, कहीं इसका शोर सुनकर कोई आ ना जाए। वो आसिया से इसके इस हाल तक पहुंचने की दास्तान सुनना चाहता था, लेकिन टोनी की दी जाने वाली दुआएं और धमकियां इसे डिस्टर्ब कर रही थी। सालन चले जाने से इसकी आंखों और नाक में अभी तक मिर्चें लग रही थी। इसकी ख्वाहिश थी कि इसका मुंह धुलाकर इसे इस अज़ियत से निकाला जाए। इनकी तरफ से कान न धरने पर वो तैश में आकर धमकियां देने लगा था कि इन्हें अपनी इस जुर्रत का खमियाजा भुगतना पड़ेगा और वो आसानी से यहाँ से बचकर नहीं निकल सकेंगे। लेकिन इन धमकियों के फौरन बाद फिर दोबारा इसकी मिन्नतें और खुशामदें शुरू हो जाती थी। आलम शाह फिलहाल दोनों ही पर कान धरने के मूड में नहीं था, इसलिए फौरन से बातबंदी का हुक्म दे दिया। सरमद ने इसके हुक्म की मुस्तैदी से तामील की और खूंटी पर टंगी एक बुनियान उतारकर पहले इससे टोनी का चेहरा साफ किया, फिर वही बुनियान इसके मुंह में ठूंस कर इसके हर तरह की बकबक का रास्ता बंद कर दिया। मैं आपकी मुजरिम हूँ साईं, और आपके सजा दिए बगैर भी मुसलसल अपने जुर्म की सजा भुगत में ही हूँ। जो सजा मुझे मिली है वो तो शायद आप भी ना देते। मैं बहुत अजियत में हूँ, जानती हूँ कि सब इस नमक हरामी की सजा है जो मैंने आपके और आपके ख़ानदान के साथ की थी। आसिया की आंखों से आंसू निकलकर एक तसलसल से इसके स्याह पड़ते बेरोनक और खुदरे रुखसारों पर बह रहे थे और वो दर्दनाक लहजे में बोलती चली जा रही थी। ये सब कैसे हुआ और तुम इतने अरसे कहाँ रही? मैंने तुम्हें तुम्हारे ख़ानदान को बहुत तलाश करवाया, लेकिन किसी को तुम्हारे बारे में कुछ खबर नहीं मिली। आलम शाह कमरे में पड़ी एक खस्ता हाल लकड़ी की कुर्सी पर बैठ गया और आसिया से पूछा, खबर मिलती भी कैसे साईं? मैं और मेरा ख़ानदान मेरी करने की सजा जो भोग रहे थे, मैंने आपके दामन पर कीचड़ उछाली थी। उस जवाब में दुनिया भर की जिल्लत और अजियत मेरे हिस्से में लिख दी गई थी। आसिया ने जवाब दिया, फिर इतनी शिद्दत से रोने लगी कि हिचकियाँ बंद गई और पूरा वजूद गोया जल्जले की जद में आ गया। आलम शाह के इशारे पर सरमन से पानी पिलाया तो थोड़ी सी संभली। इसके बाद इसने गुलगुल लहजे में जो दास्तान सुनाई, इसका लुब्बे लुबाब यह था। आसिया हवेली की ऊपरी मंजिल से छलांग लगाकर जख्मी होने के बाद अस्पताल में पड़ी थी और हर तरफ ये खबर फैल चुकी थी कि इसने आलम शाह के मुजरिमाना हमले से खुद को बचाने के लिए इकदाम उठाया है। इस खबर ने इसके छोटे भाई को इतना मुश्तिल किया कि इसने मौका पाकर आलम शाह पर कातिलाना हमला कर दिया। मुंशी अब्दुल हक को बेटे के इस अमल की खबर हुई तो इसे आसिया के साथ साथ इसकी जान के भी लाले पड़ गए। वो जानता था कि जागीरदार जितने भी नर्म मिजाज उसूल पसंद सही अपने वारिस का कत्ल माफ नहीं करेंगे।
ایسی بری صورتحال میں جب اسے کسی نامعلوم شخص کی طرف سے یہ پیغام ملا کہ اگر وہ اپنے اہل خانہ کو لے کر گاؤں سے نکل آئے تو اسے پناہ مل جائے گی، تو وہ اس پیغام کو پیغام میں زندگی سمجھا اور اسپتال میں پڑی آسیہ سمیت گاؤں سے نکل گیا۔ وہ ایک نمک خوار ملازم تھا اور زندگی میں کبھی مالکوں سے بے ایمانی نہیں کی تھی، لیکن اولاد کی محبت، اور وہ بھی ایسی صورتحال میں کہ ان کی زندگیاں داؤ پر لگی ہوئی تھی، اس کی وفاداری پر حاوی ہو گئی تھی۔ گاؤں سے نکلنے کے بعد حسب وعدہ انہیں پناہ میسر آ گئی اور وہ کچھ دن ایک ڈیرے پر پڑے رہے۔ یہاں کھانے پینے کی کوئی پریشانی نہیں تھی، لیکن آسیہ کو علاج کی مناسب سہولت میسر نہیں آ رہی تھی۔ چند دردکش ادویات اور اسپتال میں باندھا گیا کچا پلاسٹر اس کا علاج نہیں تھا۔ اس کی ٹانگ کی ہڈی ٹوٹنے کے ساتھ ساتھ گوشت بھی پھٹ گیا تھا اور مناسب علاج نہ ہونے کے سبب وہ شدید تکلیف میں تھی۔ تکلیف سے اسے مسلسل بخار بھی رہنے لگا تھا۔ ماں باپ سے بیٹی کی ایسی حالت کیوں کر برداشت ہوتی؟ وہ ڈیرے پر موجود نگراں کے آگے دعائیں دینے لگے۔ وہ ڈیرا شکیل سومرو کا تھا اور نگران اس کا وفادار ملازم۔ آسیہ کی حالت اور اس کے ماں باپ کی مسلسل دعائیوں پر اس نے شکیل سومرو کی صورتحال سے آگاہ کیا۔ نتیجتاً 2 دن بعد تنویر عرف ٹونی آ کر انہیں وہاں سے لے گیا اور شہر کے ایک چھوٹے سے گھر میں رکھا۔ وہاں ٹونی نے آسیہ کو ایک ڈاکٹر کو دکھایا۔ ڈاکٹر نے صاف بتا دیا کہ یہ معاملہ اسپتال میں جائے بغیر حل نہیں ہوگا اور ٹوٹی ہڈی کو جوڑنے کے لیے آپریشن کروانا پڑے گا۔ ٹونی جانتا تھا کہ آسیہ اور اس کے خاندان کو تلاش کیا جا رہا ہے اور آسیہ کی حالت کے پیش نظر اسپتالوں پر خصوصی نظر رکھی جا رہی ہے، اس لیے وہ اسے اسپتال لے جانے کا خطرہ مول لینے کو تیار نہیں تھا اور ڈاکٹر سے اصرار کر کے کچھ دوائیں وغیرہ لکھوا لی تھی۔ ان طاقتور اینٹی بایوٹکس اور پین کلر کے استعمال سے وقتی طور پر آسیہ کی حالت کچھ بہتر ہوگی، لیکن بہرحال یہ کوئی علاج نہیں تھا۔ ان مشکل حالات میں آسیہ کے خاندان پر دوسری مصیبت یہ ٹوٹی کہ شکیل سومرو کی ہدایت پر ٹونی منشی عبدالحق پر زور دینے لگا کہ وہ اسے قربان شاہ کی کمزوریوں، جائیداد کی تفصیل اور ان خفیہ راستوں وغیرہ کے بارے میں آگاہ کرے جن سے حویلی میں نقب لگائے جا سکے۔ منشی حویلی کا پشتینی ملازم تھا اور حویلی والوں کے ہر اچھے برے راز سے آگاہ تھا۔ اگر وہ اپنی زبان کھول دیتا تو شکیل سومرو کی چاندی ہو جاتی اور سومرو خاندان شاہوں پر حاوی ہو جاتا۔ لیکن منشی عبدالحق نے زبان نہیں کھولی۔ وہ اولاد کی زندگی بچانے کے حویلی سے بھاگا ضرور تھا، لیکن حویلی والوں کی وفاداری سے منحرف نہیں ہوا تھا۔ سیدھی انگلیوں سے گھی نہ گھی نکلتے دیکھ کر ٹونی نے تشدد کی راہ اختیار کی۔ عملاً عباسی اس کا خاندان ٹونی کا قیدی تھا۔ منشی پر دباؤ ڈالنے کے لیے ایک طرف سے اس پر تشدد کا سلسلہ شروع ہوا، دوسرے آسیہ کے دوائی علاج کا سلسلہ بالکل موقوف کر دیا گیا۔ دوا نہ ملنے سے آسیہ کی تکلیف میں بے پناہ اضافہ ہو گیا۔ ان چند دنوں میں اس کی خوش فہمی دور ہو چکی تھی کہ ٹونی اس سے محبت کرتا ہے۔ ٹونی نے حقیقتاً کبھی اس سے محبت نہیں کی تھی اور اسے صرف اور صرف اس لیے اپنے جال میں پھنسایا تھا کہ اس کے ذریعے حویلی والوں کی دولت پر نقب لگا سکے۔ وہ شروع سے شکیل سومرو کا ساتھی تھا اور اس کے اشارے پر آسیہ کی طرف بڑھا تھا۔ تشدد اور ذہنی اذیت میں مبتلا منشی عبدالحق اولاد کی محبت میں ایک بار پھر اپنی وفاداری پر آنچ آنے کو قبول نہ کر سکا اور چپکے سے موت کی گود میں پناہ لے لی۔ پتہ نہیں یہ جسمانی تشدد تھا یا ذہنی دباؤ کہ اس کی حرکتیں قلب ہی بند ہو گئی۔ ٹونی اس کی لاش لاوارث لاش کے طور پر دفن کرنے کے لیے کہیں چھوڑ آیا۔ ان تینوں میں سے کسی کی ضرورت نہیں تھی کہ وہ اس کے سامنے دم مار سکتے۔ وہ انہیں بے دریغ تشدد کا نشانہ بناتا تھا۔ ایک بار تو اس نے چھوٹے کے سر پر پستول رکھ کر اسے گولی مارنے کا اعلان کر دیا تھا۔ آسیہ اور اس کی ماں سینکڑوں منتوں ترلوں کے بعد اسے اس کے ارادے سے باز رکھنے میں کامیاب ہو سکی تھی۔ وہ ہمہ وقت ان تینوں کو کڑی نگرانی میں رکھتا تھا اور گھر سے صرف اسی وقت باہر جاتا جب وہ تینوں گہری نیند میں ہوتے تھے۔ آسیہ کے خیال کے مطابق اس موقع پر انہیں کوئی نشہ آور دوا استعمال کروائی جاتی تھی اور ٹونی کی آمد سے قبل آنکھ کھل جانے کی صورت میں بھی وہ اس لائق نہیں ہوتے تھے کہ فرار کے بارے میں کوئی منصوبہ بنا سکے۔ ویسے بھی وہ ان کے ہاتھ پیر باندھ کر جاتا تھا۔ منشی کی موت کے بعد ایک تبدیلی آئی تھی کہ اس نے آسیہ کے برے بھلے علاج کا سلسلہ دوبارہ شروع کروا دیا تھا اور اس کی حالت دوبارہ سنبھلنے لگی تھی۔ اس مہربانی کی وجہ جلد سامنے آ گئی۔ اس نے صاف الفاظ میں بتا دیا کہ وہ اس کا خاندان اس کے لیے بوجھ ہے اور وہ اس بوجھ کو صرف اس روز اٹھا سکتا ہے کہ آسیہ مالی مسائل حل کرنے میں اس کے ساتھ تعاون کرے۔ تعاون کا یہ طریقہ نہایت شرمناک تھا۔ اگر آسیہ کی اکیلی جان کا معاملہ ہوتا تو وہ مرنا قبول کر لیتی، لیکن اس کام پر راضی نہ ہوتی جو ٹونی اس سے کروانا چاہتا تھا۔ ٹونی نے اسے واضح دھمکی دی تھی کہ سب سے پہلے وہ اس کی نظروں کے سامنے اس کے کمسن بھائی کو گولی مارے گا اور اس کے بعد بھی وہ اپنی عزت کو محفوظ نہیں رکھ سکے گی۔ فرق صرف رضامندی دینے اور نہ دینے کا تھا۔ رضامندی ظاہر کر کے وہ اپنے بھائی اور ماں کی زندگی بچا سکتی ہے، چنانچہ وہ مجبور ہو گئی اور اس کا زخمی وجود نچلے درجے کے اوباشوں کی تفریح کا ذریعہ بن گیا۔ چھوٹا جو عالم شاہ کی بہن پر مجرمانہ حملے کی جھوٹی خبر سن کر جوش میں اس پر کلہاڑی کا مہلک وار کر گیا تھا، اب بے بسی سے ہر رات بہن کو بکتے دیکھنے پر مجبور تھا۔ اپنی اس مجبوری سے وہ زیادہ عرصہ سمجھوتا نہ کر سکا اور ایک رات اس وقت جب آسیہ اس کی زندگی کے لیے اپنے جسم و جان پر عذاب سہ رہی تھی، اس نے خود کو غسل خانے میں بند کر کے اسٹیل کی بالٹی کے ٹوٹے کنارے سے اپنے دونوں ہاتھوں کی رگیں کاٹ لی۔ بیٹی کے حال پر بستر پر نڈال پڑی آنسو بہاتی ماں کو خبر ہی نہ ہو سکی کہ اس کا ایک اور جگر گوشہ اس کے قریب ہی کہیں اذیت سے گزر رہا ہے۔
सुबह छोटे की अकड़ी हुई लाश गुसल खाने से दरियाफ्त हुई तो दुखों की मारी माँ ज़हनी तवाज़ुन खो बैठी। टोनी ने छोटे की लाश के लिए वही तरीका अपनाया जो मुंशी अब्दुल हक के लिए इख्तियार किया था, जबकि ज़हनी तवाज़ुन खो देने वाली औरत को एक ऐसे पागल खाने में छोड़ाया जहाँ से मुश्किल से ही कभी कोई मरीज सेहत याब होकर बाहर निकला था। इस सूरत हाल में आसिया की कोई मजबूरी न रही कि वो खुद को बेचने का सिलसिला जारी रखती। हैरत अंगेज तौर पर टोनी ने भी कोई ऐसा मुतालबा नहीं किया। वो उन दिनों कुछ परेशान और उलझा हुआ दिखाई देता था। आखिर आसिया को पता चला कि टोनी का सरपरस्त और मुरब्बी शकील सोमरू अपनी कोठी पर होने वाले हमले में शदीद जख्मी होने के बाद अस्पताल में पड़ा है और इसके बचने की कोई उम्मीद नहीं है। जल्दी ये भी वाज़ेह हो गया कि शकील सोमरू जिंदा बचने के बाद भी ऐसी हालत में है कि इसे जिंदों में शुमार नहीं किया जा सकता और डॉक्टर इसकी तरफ से कोई उम्मीद नहीं दिला रहे। शकील की सरपरस्ती से महरूम होने के बाद टोनी के लिए खतरात बढ़ गए थे। इसने आसिया के दाम खड़े करने और अपने लिए नई पनाह का तलाश करने के लिए हाथ पैर चलाने शुरू कर दिए और नतीजतन गदागरों के एक गिरोह तक पहुंच गया। इस गिरोह में शमूलियत इख्तियार करने के बाद से वो आसिया समेत इस छोटे से शहर में मौजूद था और आसिया से भीख मंगवाने का धंधा करवाया जा रहा था। आसिया को मजीद काबिल रहम बनाने और लोगों की जेब से इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा भीख निकलवाने के लिए इसके इलाज मुआवजे का सिलसिला एक बार फिर मौकूफ़ कर दिया गया था और बस इस हद तक इसे गज़ा और दवा फराहम की जाती थी कि वो फौरी तौर पर मर ना जाए। यह नया सिलसिला आसिया के लिए अजियतनाक था, लेकिन जिस्म फरोशी के मुकाबले में वो इसे ही बेहतर समझती थी और इस अजियत को अपने किए की सज़ा समझकर कबूल कर चुकी थी। मैंने पुश्तों की वफादारी पर खाक डालकर आपके ख़ानदान को नुकसान पहुंचाया, अपने बाप की इज्जत मिट्टी में मिलाई और आपके पाक दामन पर कीचड़ उछाली तो मुझे इसकी कड़ी सज़ा भी मिली साईं। मुझे अपनी इस हालत पर किसी से कोई शिकवा नहीं है। मेरे बस इतनी ख्वाहिश रह गई है कि एक बार आपसे माफ़ी मांगने का मौका मिल जाए और मैं इस धोखेबाज को इसके बदतरीन इंजाम तक पहुँचा देखूँ। बात की खुदा पर इसने एक बार फिर आलम शाह के आगे हाथ जोड़ दिए और फर्श पर पड़े टोनी पर एक नफरत अंगेज नज़र डाली। माफ़ करने वाली ज़ात अल्लाह की आसिया, तुम ठीक कहती हो। मैं तुम्हारे जुर्म की कभी इतनी बड़ी सज़ा नहीं दे पाता जो अल्लाह साईं ने तुम्हारी मुकद्दर की। तुम इससे तौबा करो, रहा मैं तो समझो मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया है। आसिया वाकई दर्दनाक हालात से गुजरी थी और आलम शाह में हौसला नहीं था कि इसे मज़ीद कोई सज़ा सुनाता, इसलिए इसे माफ़ी का परवाना दे दिया। बहुत बहुत शुक्रिया साईं, अब कम अज़ कम मेरी मौत आसान हो जाएगी। आपने माफ़ी देकर मुझ पर बहुत बड़ा बोझ उतार दिया। इसकी नहीफ व नज़ार वजूद में जाने कितना नमकीन पानी जमा था कि मुसलसल आंसू बहाने के बावजूद सिलसिला नहीं रुक रहा था। मैं तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा आसिया, हम तुम्हारा बेहतरीन इलाज करवाएंगे। अल्लाह सही ने चाहा तो एक दिन तुम अपने पैरों पर खड़े होने के लायक हो जाओगी। आलम शाह ने इसकी दिलजोई की कोशिश की, लेकिन वो उल्टा खौफजदा हो गई और गड़गड़ाते हुए बोली, मुझे आपके साथ कहीं नहीं जाना साईं, बस आप मुझ पर इतना एहसान करें कि टोनी का पिस्तौल मुझे दे जाएं। मैं इस खबीस को अपने हाथ से जहन्नुम वासिल करने के बाद ही सुकून की मौत मर सकूंगी। तुम्हें कानून को अपने हाथ में लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं अभी पुलिस को कॉल करता हूँ, तुम अपना बयान लिखवाना। तुम्हारा बयान इसको फांसी के फंदे तक ले जाने के लिए काफ़ी होगा। आलम शाह ने से समझाया, लेकिन वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। आप नहीं जानते साईं, ये भिखारी कितने ताकतवर हैं। पता नहीं कौन है जो इनकी सरपरस्ती करता है, जो इन मुजासों से खुल्लम खुल्ला भीख मंगवाते हैं और कोई इनके खिलाफ कुछ नहीं करता। आप इसे गिरफ्तार करवाएंगे तो लोग किसी न किसी तरह इसे छुड़वा लेंगे। तुम्हारे नज़दीक भिखारियों के सरपरस्त ताकतवर हैं और हम कमज़ोर और बेबस हैं। आलम शाह ने हैरत से कहा, ये नहीं कह रही साईं। वो गड़बड़ाई और मिन्नत करने वाले लहजे में बोली, बस मैं इस खबीस को ज़रा भी मौका नहीं देना चाहती कि ये किस तरह बच निकले। मैं इसका फौरी इंजाम चाहती हूँ। मैं तुम्हारी इस ख्वाहिश पर गौर करता हूँ। पहले तुम ये बताओ कि टोनी को हमारी आमद का कैसे पता चला कि इसने मकान में घुसने के सादे में घेर लिया। आलम शाह ने बात का रुख बदला, ये सिर्फ इत्तेफाक था साईं। मुझे मेरे ठिकाने से यहाँ लाने के बाद टोनी मुझे बाजार से लाया हुआ खाना प्लेटों से निकालने का हुक्म देकर खुद बाथरूम में चला गया था। बाथरूम का बल्ब कल से फ्यूज पड़ा, इसलिए आपको टोनी के वहाँ होने का अंदाज़ा नहीं हो सका और इसे बेखबरी में आप पर काबू पाने का मौका मिल गया। अगर उस नाजुक मौके पर तुम जहानत का मुजाहरा नहीं करती तो वाकई हम बहुत मुश्किल में पड़ जाते। अपने इस ताउन से तुमने माजी की गलतियों का खासी हद तक अजाला कर दिया है। आलम शाह ने इसकी तारीफ की। मैंने पहले ही फैसला कर लिया था साईं कि अगर आप लोग यहाँ पहुँच गए तो मैं जिस कदर मुमकिन हुआ आपका साथ दूंगी। क्या मतलब? आसिया के अल्फाज ने इसे चुका दिया। मैंने आपको और सरमत को उस मेडिकल स्टोर पर खड़े देख लिया तो मुझे उम्मीद थी कि आप लोग मेरे पीछे ज़रूर आएंगे। इसके जवाब ने आलम शाह को हैरान कर दिया। इतनी अबतर हालत में भी वो ज़हनी तौर पर खासी चाको चुबंद थी। इसे अफसोस होने लगा कि इस ज़हीन लड़की की जहानत मनफी सरगर्मी में पड़कर ज़ाया हो गई। अगर मुंशी अब्दुल हक ज़रा सी जुर्रत से काम लेता और कुर्बान शाह से बात करके इसका तालीमी सिलसिला जारी रखने के लिए ताउन तलब कर लेता तो शायद आज हालात इस नहज पर ना होते। इससे अच्छी तरह याद था कि आज से इब्तदाई मुलाकात में इससे इस सिलसिले में बात की थी और उस बात पर सख्त नाला थी कि इसके वालिदैन इसे आला तालीम दिलवाने से ज़्यादा इसके भाइयों को तालीम दिलवाने में दिलचस्पी रखते हैं और इसकी शादी ज़बरदस्ती इसके कज़न से करने का फैसला किया जा चुका है।
جبر اور خصوصاً ذہین لوگوں کے ساتھ جبر بغاوت کا سبب بنتا ہے، اور بغاوت اکثر انسانی خون کی قربانی لیتی ہے۔ یہاں بھی ایسا ہی کچھ ہوا تھا۔ مجھ پر جب ٹونی کی اصلیت کھلی تو میں اسے اس کے انجام تک پہنچانے کے لیے بے چین تھی، لیکن اب دیکھ ہی رہے ہیں کہ میری حالت کتنی خراب ہے۔ میں تو اپنی مرضی سے چل پھر بھی نہیں سکتی، ایسے میں ٹونی کا کیا بگاڑ پاتی؟ آپ کا یہاں آنا میرے لیے ایک غیبی مدد ہے۔ آپ مجھے پر مہربانی کریں اور یہ پستول مجھے دے دیں تاکہ میں اسے جلد از جلد اس خبیث کو اس کے انجام تک پہنچا سکوں۔ آسیہ کی سوئی ایک ہی جگہ اٹکی ہوئی تھی اور وہ ٹونی کو نفرت بھری نظروں سے گھورتے ملتجی لہجے میں عالم شاہ سے اپنی خواہش کا اظہار کر رہی تھی۔ عالم شاہ جو اس کی اس خواہش کو پورا کرنے کا قطعی کوئی ارادہ نہیں رکھتا تھا، اسے سمجھانے کے لیے مناسب الفاظ ہی سوچ رہا تھا کہ بیرون دروازے پر بلند دستک ہوئی۔ اس دستک کے ساتھ ہی کسی نے ٹونی کا نام بھی پکارا۔ یہ شکو کی آواز لگتی ہے، بڑا بدماش اور اچھو بندہ ہے۔ اکثر راتوں کو اس کے مکان پر جوئے اور شراب کی محفل جمتی ہے، جس میں ٹونی سمیت آس پاس رہنے والے بھکاری گینگ کے سارے آوارہ گردوں کو جمع کر لیتا ہے۔ عالم شاہ کی اس والے نظروں کے جواب میں آسیہ نیچے آواز میں سے بتایا، کچھ خوفزدہ نظر آ رہی تھی۔ اوے ٹونی، آج کیا بنا پیے ہی ٹیں ہو گیا ہے؟ جلدی باہر آ، تجھے بابو بلا رہا ہے۔ پہلی دستک پر رد عمل ظاہر نہ ہونے پر وہ دوبارہ اور پھر بھی بلند آواز میں دروازہ بجایا گیا۔ یہ تو بڑا مسئلہ ہو گیا سائیں، بابو اس بھکاری گینگ کا سردار ہے اور کبھی کبھی یہاں آتا ہے۔ اس نے ٹونی کو بلوایا تو اس کا مطلب ہے اب شکو ٹونی کو لیے بنا یہاں سے نہیں ٹلے گا۔ دروازہ بجانے کے ساتھ جو پیغام نشر کیا گیا تھا، اس نے آسیہ کو پہلے سے زیادہ خوفزدہ کر دیا۔ عین اسی لمحے کمرے میں ابھرنے والی ایک بلند آواز نے لوگوں کو چکا دیا۔ یہ آواز اس تپائی کے گرنے سے پیدا ہوئی تھی جس پر تھوڑی دیر پہلے آسیہ نے سالن کی پلیٹ اٹھا کر ٹونی کے منہ پر ماری تھی۔ تپائی پر اب بھی ایک اور پلیٹ جست کا جگ گلاس رکھا ہوا تھا۔ تپائی کے جیسے چیزیں بھی گری تو اچھی خاصی آواز پیدا ہو گئی۔ تپائی گرانے کا کارنامہ فرش پر بندے پڑے ٹونی نے انجام دیا تھا۔ وہ موقع کا فائدہ اٹھا گیا تھا۔ شکو کی مسلسل پکارے سن کر سرمد جائزہ لینے کمرے سے باہر نکل گیا تھا، جبکہ عالم شاہ اور آسیہ گفتگو میں الجھ گئے تھے۔ ایسے میں اس پر سے توجہ ہٹ گئی تھی اور اس چیز کا فائدہ اٹھا کر اس نے بندھی ہوئی حالت میں ہی لات مار کر تپائی گرا دی تھی۔ یقیناً باہر موجود شکو کو متوجہ کرنے کی ایک ترکیب تھی جو ناکام نہیں رہی تھی۔ کیا ہو رہا ہے؟ کون ہے اندر؟ شکو کی بھڑکی ہوئی آواز سنائی دی اور ٹونی کی تدبیر رائے گاہ نہیں گئی، لیکن سرمد نے جو پہلے سین میں پہنچ چکا تھا اس موقع پر بے پناہ پھرتی کا مظاہرہ کیا اور یکدم ہی دروازہ کھول دیا۔ دروازے پر کھڑا شکو جو کندھے پر لٹکے رائفل اتار ہی رہا تھا، دروازہ کھلنے کی آواز پر تو متوجہ ہوا۔ سین میں پھیلے اندھیرے سے فوری طور پر سرمد کو شناخت نہیں کرنے دیا اور چند ثانیوں کے اس تاخیر نے سرمد کو موقع فراہم کر دیا۔ اس نے یکدم شکو کی گریباں ہاتھ ڈال کر اسے دروازے اندر کھینچ لیا اور اپنا پستول کی نال اس کی کھوپڑی سے لگا دی۔ دوبارہ دروازے کی کنڈی چڑھا دی۔ اندر چلو۔ اس کی پکار نے شکو کو اس کے حکم کی تعمیل پر مجبور کر دیا۔ چند قدموں کا فاصلہ طے کر کے ان کے کمرے تک پہنچنے کا بیرون دروازہ بری طرح پیٹا جانے لگا۔ جو گلی ان کی آمد کے وقت سنسان پڑی تھی، اب وہاں اچھی خاصی ہلچل محسوس ہو رہی تھی اور آوازوں لگتا تھا کہ کئی لوگ اس گھر کے دروازے کے سامنے جمع ہو چکے ہیں۔ باہر موجود لوگوں سے کہو کہ دروازے سے دور ہٹ جائے، ورنہ شکو اور ٹونی کی زندگیوں کی کوئی گارنٹی نہیں رہے گی۔ عالم شاہ جو سرمد کی کارروائی کے دوران ٹونی کو اس کی جسارت پر ٹھیک ٹھاک سبق سکھا چکا تھا، تیز لہجے میں سرمد سے بولا۔ سرمد اس وقت بے حد مستعد تھا۔ اس نے شکو کے کندھے سے لٹکی رائفل اپنے قبضے میں لے لی اور پوری طرح اس پر غالب نظر آ رہا تھا۔ اس نے فوراً ہی عالم شاہ کے حکم کی تعمیل کے سین میں جا کر بلند آواز میں عالم شاہ کے الفاظ دہرائے۔ ان الفاظ کا خاطر خواہ اثر ہوا اور دروازہ پیٹنے کا سلسلہ رک گیا۔ اتنی دیر میں عالم شاہ اندر شکو کا انتظام کر چکا تھا۔ آسیہ نے اس کے مطالبے پر اپنی اوڑھنی کی چند پٹیاں پھاڑ کر اس کے حوالے کی تھی اور ان پٹیوں کی مدد سے اس نے شکو کے ہاتھ پر اچھی طرح باندھ دیے تھے۔ ہاتھوں باندھے جانے کے دوران شکو مسلسل گالیوں اور دھمکیوں کا استعمال کرتا رہا تھا، جس کے جواب میں عالم شاہ نے اسے ٹھیک ٹھاک قسم کی چند ضربے لگا کر باور کروا دیا تھا کہ اگر اس کی زبان کی بدکلامی کے پتھر برسائے گی تو اس کے جسم کو اس کا رد عمل برداشت کرنا پڑے گا۔ نتیجتاً اب شکو خاموش تھا اور عالم شاہ سین میں سرمد کے قریب پہنچ چکا تھا۔ سرمد کھلے سین میں ایسے ہی کھڑا رہنے کے بجائے ایک جانب پڑے اینٹوں کے ڈھیر کے پیچھے بیٹھ گیا تھا اور وہاں سے بیرون دروازے سمیت پورے سین پر نظر رکھے ہوئے تھا۔ عالم شاہ بھی اس کے نزدیک جا بیٹھا۔ کون ہے اندر اور کیا چاہتا ہے؟ بیرون دروازے کے پار کچھ دیر خاموشی چھائی رہی، تاہم انہیں وہاں لوگوں کی موجودگی کا احساس ہو رہا تھا۔ اب ان لوگوں نے شاید آپس میں صلاح مشورہ کر کے قدرے پرسکون انداز میں مذاکرات کا آغاز کیا تھا۔ ہماری تم لوگوں سے کوئی دشمنی نہیں، ہم بس اتنا چاہتے ہیں کہ ہمیں ٹونی اور آسیہ نامی لڑکی کے ساتھ یہاں سے نکلنے کا موقع دیا جائے۔ شکو کو ہم اپنے ڈھال کے طور پر ساتھ لے جائیں گے اور محفوظ فاصلے پر پہنچنے کے بعد چھوڑ دیں گے۔ عالم شاہ نے پہلی بار ہی اپنے سارے مطالبات سامنے رکھ دیے۔ اس کے خیال میں ان لوگوں کے لیے ٹونی اور آسیہ کی اتنی اہمیت نہیں ہونا چاہیے تھی کہ ان کی خاطر اپنے خاص آدمی شکو کی زندگی خطرے میں ڈالتے۔ تم کون ہو؟ ٹونی اور آسیہ کو اپنے ساتھ کیوں لے جانا چاہتے ہو؟ باہر سے سوال کیا گیا۔ تم ان باتوں سے کوئی غرض نہیں ہونا چاہیے، تم بس اپنے بندے کی فکر کرو اور ہمیں یہاں سے نکلنے کا راستہ دو، اس نے سختی سے جواب دیا۔
ایسا نہیں ہو سکتا، بابو کی موجودگی میں تم ہرگز اس علاقے سے بندے نکال کر نہیں لے جا سکتے، باہر سے کس نے پررونق لہجے میں جواب دیا۔ این اسی وقت عالم شاہ نے اپنے بے پناہ قریب سے گولی چلنے کی آواز سنی۔ گولی چلانے والا سرمت، اور اس نے اس شخص کو نشانہ بنایا تھا جو بیرونی دیوار پر چڑھ کر اندر کودنے کی کوشش کر رہا تھا۔ گولی شخص کے پاؤں میں لگی اور وہ الٹ کر گلی میں جا گرا۔ اس کی چیخنے کی آواز بڑی دلدوز تھی۔ یہ تم لوگ اچھا نہیں کر رہے ہو، ہم اس مکان کو تمہارے لیے جہنم بنا دیں گے۔ اپنے ساتھی کو پہنچنے والے نقصان پر باہر سے دھمکی دی گئی۔ ہم اچھا برا کچھ نہیں کر رہے، ہم صرف جواب دے رہے ہیں۔ اگر تم لوگوں نے ہماری بات نہیں مانی اور اس طرح کی فضول حرکتیں کرتے تو بہت نقصان اٹھاؤ گے۔ عالم شاہ نے آواز میں غصہ بھرتے ہوئے جواب دیا۔ باہر ایک بار پھر خاموشی چھا گئی، ایسی خاموشی جس کے پیچھے طوفان کی آہٹیں صاف سنائی دیتی تھیں۔